अहम खबर आपको दें कि लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजवी का बड़ा फैसला सामने आया है। आम इंतखाबात एग्जीक्यूटिव से कराने का इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया गया है। पंजाब में इंतखाबात एग्जीक्यूटिव से कराने के खिलाफ दरख्वास्तों पर लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश की गई है और जस्टिस अली बाकर नजवी ने फाइल चीफ जस्टिस को इरसाल कर दी है। तफसीलात जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे लाहौर से मोहम्मद अशफाक हमारे साथ मौजूद है। अशफाक, नोटिफिकेशन तो मुअत्तल हो गया, इसके साथ साथ ये सिफारिश की गई है कि लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए, तो ये कब तक लार्जर बेंच तश्कील दिया जाएगा? जी बिल्कुल, चूंकि ये अहम नौयत का मामला है और यकीनन चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट इस मामले को मज़ीद डिले नहीं करेंगे और इस पर लार्जर बेंच जल्द तश्कील देंगे। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजवी ने इस अहम नौयत के मामले की तकरीबन आज दोपहर 3.5 घंटे से ज़ायद वक्त पर समाअत की और दलाइल मुकम्मल होने पर जस्टिस अली बाकर नजवी ने 4:30 बजे के करीब फैसला महफूज किया। तो इस हवाले से रात गए यानी 12 बजे तक चीफ जस्टिस अली बाकर नजवी और उनका जो स्टाफ था वो कमरा अदालत में मौजूद रहा। तो कुछ देर कबल जस्टिस अली बाकर नजवी ने महफूज फैसला सुनाते हुए इलेक्शन कमीशन की जानिब से सरकारी अफसरान को इलेक्शन करवाने के हवाले से उनका नोटिफिकेशन जारी करने का जो मामला था उसको मुअत्तल कर दिया है और ये अहकाम जारी किए हैं जस्टिस अली बाकर नजवी ने कि ये अहम नौयत का मामला है, इस पर लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए। जस्टिस अली बाकर नजवी ने फाइल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को अरसाल कर दी है और इस हवाले से जस्टिस अली बाकर नजवी के रूबरू जो अबूजर सलमान खान न्याजी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील थे, उन्होंने ये मौका इख्तियार किया था कि इलेक्शन कमीशन ने क़वायद ज़वाबित पूरे नहीं किए और ना ही इस हवाले से जो अफसरान जानबदार हैं उस मामले को भी देखा। अबूजर सलमान खान न्याजी ने यह भी नुक्ता उठाया था कि DC लाहौर जिनको डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर मुकर्रर किया गया है वो मुतअद्दिद मरतबा इस हवाले से जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उनकी नजरबंदी के नोटिफिकेशन जारी कर चुके हैं, तो वो भी जानबदार हैं। ऐसे में साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकते। इस मौके पर इलेक्शन कमीशन के वकील ने इस दरख्वास्त की मुखालफत की और ये कहा कि ये दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है, इलेक्शन साफ और शफाफ होंगे। ताहम जस्टिस अली बाकर नजवी ने शाम 4:30 बजे के करीब फैसला महफूज किया। तो अब अदालत ने तहरीरी फैसला जारी करते हुए इलेक्शन कमीशन का वो नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया जिसके तहत पंजाब में सरकारी अफसरान के जरिए इलेक्शन करवाने का कहा गया था। जस्टिस अली बाकर नजवी ने तहरीरी फैसले में लिखा कि इलेक्शन करवाने पर गरीब कौम के अरबों रुपए लगते हैं। अगर बड़ी सियासी जमात इलेक्शन के नताइज तस्लीम ना करे तो कौम का पैसा जाया होगा। जस्टिस अली बाकर नजवी ने तहरीरी फैसले में यह भी कहा कि इलेक्शन कमीशन को फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने हैं और ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है, जबकि शफाफ इंतखाबात को हकीकत में बदलने के लिए उम्मीदवारों और वोटर्स को यकसा मौके फराहम करने हैं। जस्टिस अली बाकर नजवी ने तहरीरी फैसले में यह भी लिखा कि मौजूदा सूरत हाल में जनरल इलेक्शन से मतलूबा नताइज हासिल नहीं हो सकते जिससे जमहूरियत का मुस्तकबिल कमजोर हो सकता है। इसी बुनियाद पर जस्टिस अली बाकर नजवी ने तहरीरी फैसला जारी करते हुए आम इंतखाबात सरकारी अफसरान के जरिए करवाने का इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया और इस मामले पर जस्टिस अली बाकर नजवी ने फाइल चीफ जस्टिस को इरसाल करते हुए ये सिफारिश की है कि ये इंतहाई अहम नौयत का मामला है और इस मामले पर लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए। एक नुकता इलेक्शन कमीशन की जानिब से अदालत में ये उठाया गया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि अगर साल 2013 साल 2018 में भी इलेक्शन हुए थे और इलेक्शन कमीशन ने तब भी अपनी जिम्मेदारियां पूरी तरह से निभाई थी, गो कि उस वक्त भी जो दो सियासी जमातें थी उनके दरमियान इख्तलाफात थे इलेक्शन के हवाले से। इशफाक, आप हमारे साथ ही रहिएगा। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वुरैश ने भी हमें ज्वाइन किया है। अदील, ऐसे वक्त के ऊपर ये फैसला आया है जब जो मराहिल थे वो हतमी साइड के ऊपर जा रहे थे, और क्या असरात आप देख रहे हैं कि आने वाले इंतखाबात पर इस फैसले के हो सकते हैं? इससे आने वाले इंतखाबात का शेड्यूल जो अब से चंद घंटों बाद जारी होने जा रहा है उसको बड़ा दचका लगेगा। उसकी रीजन ये है कि 142 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान और 859 रिटर्निंग अफसरान जो हैं उनका तकर्रुर हो चुका है, जिसमें जो बड़ी तादाद है वो इस फिगर में वो पंजाब की है। और ऐसे में ये जो तरबियती अमल है इनका वो इस वक्त चल रहा है जो कि 16 दिसंबर तक जारी रहना था। तो ऐसे में जब ये नोटिफिकेशन मुअत्तल हो गया तो जब अब से चंद घंटों बाद इंतखाबी शेड्यूल आना है, जो इंतखाबी शेड्यूल का पब्लिक नोटिस जारी होता है वो रिटर्निंग अफसर जारी करता है
اس کے بعد انتخابی شیڈول کے اوپر عمل درآمد شروع ہوتا ہے، تو وہ ایک بہت بڑا یہ خلا پیدا ہو گیا ہے کہ یہ معاملہ اگرچہ یہ لارجر بینچ تشکیل دینے کی سفارش کر دی گئی ہے، لیکن اس سے قبل چونکہ اس نوٹیفیکیشن کو معطل کر دیا گیا ہے تو وہ عمل رک کے رہ گیا۔ یہ الیکشن کمیشن کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے کہ وہ پتھر پر لکیر جو عدالت جسے قرار دے چکی ہے، جس پہ انتخابات ہونے ہیں، اس میں ایک دن آگے نہیں جایا جا سکتا، اور اس حوالے سے ایک ایسے وقت میں یہ فیصلہ سامنے آیا ہے کہ جب الیکشن کمیشن کے پاس چند گھنٹوں کا بھی مارجن نہیں بچا، اور یہ جب الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا تو 35 برس بعد ایسا ہونے جا رہا تھا کہ حیران کن طور پہ الیکشن کمیشن نے شاید اس طرح سے کوشش ہی نہیں کی کہ عدلیہ سے آروز لینے کی، نہیں تو جو بیوروکریسی کے ریٹرننگ افسران ہوتے ہیں، یہ ہم نے دیکھا کہ صرف ضمنی انتخابات کی حد تک بڑے محدود پیمانے پر انتخابات کرانے کا تجربہ تو کیا گیا، لیکن جو عدلیہ کے ریٹرننگ افسران ہوتے ہیں 1988 سے لے کر 2018 تک جو جنرل الیکشنز ہیں وہ عدلیہ سے لیے گئے آروز ہی کرواتے آئے ہیں۔ تو ایسا پہلی مرتبہ ایک ایسے وقت میں ہونے جا رہا تھا 35 برس بعد، جب لیول پلینگ فیلڈ سے متعلق سوالات اٹھ رہے تھے، جب بیوروکریسی، اور یہ وہ بیوروکریسی ہے، اس میں جو ڈی سیز ہیں، ایسیز ہیں، ان کی بڑی تعداد ایسی ہے جنہوں نے ماضی بالکل ٹھیک ہے۔ تو موجودہ صورتحال میں عدیل، آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ الیکشن شیڈول اس سے متاثر ہونے کا خدشہ ہے؟ بہت شکریہ، عدیل وڑائچ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور لاہور سے محمد اشفاق نے ہمیں آگاہ کیا۔ اشفاق، آپ کا بھی شکریہ۔ آگے بڑھتے ہوئے خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کی اجازت دے دی ہے۔ فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا حتمی فیصلہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے مشروط ہوگا۔ دوران سماعت جسٹس سردار طارق مسعود نے بینچ میں اپنی موجودگی کے اعتراض کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ جسٹس جواد اس خواجہ کا اپنا فیصلہ ہے، جس میں انہوں نے لکھا کہ یہ جج کی مرضی ہے کہ بینچ کا حصہ رہے یا سننے سے معذرت کر لے۔ جسٹس طارق مسعود نے ریمارکس دیے کہ سیکشن 21D کالعدم ہونے کے بعد دہشت گردوں کا ٹرائل کہاں ہوگا؟ تفصیل کے لیے اسلام آباد سے رپورٹ دیکھیے۔ فوجی عدالتوں کو سویلینز کا ٹرائل جاری رکھنے کی اجازت۔ فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا حتمی فیصلہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے مشروط ہو گیا۔ سپریم کورٹ کے 6 رکنی لارجر بینچ نے 5-1 کی اکثریت سے فیصلہ سنایا۔ جسٹس مسرت حلالی کا فیصلے سے اختلاف۔ جسٹس سردار طارق مسعود کی سربراہی میں 6 رکنی لارجر بینچ نے انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت کی۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ آرمی ایکٹ کی شقیں آئین کی کس شق کے تحت غیر آئینی ہے، اس بارے میں کچھ نہیں لکھا گیا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا کہ شفاف ٹرائل کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ ملٹری کورٹس میں فیئر ٹرائل کو یقینی کیسے بنائیں گے؟ خواجہ حارث نے کہا کہ سویلینز میں کلبھوشن یادو جیسے لوگ بھی آتے ہیں، سویلینز سے متعلق دفعات کو کالعدم نہیں کیا جا سکتا۔ سردار لطیف کھوسہ نے حکم امتناع کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ جن ججز نے ملٹری کورٹس والا فیصلہ دیا وہ بھی اسی عدالت کے جسٹس سردار طارق مسعود نے استفسار کیا کہ سیکشن 21D کالعدم ہونے کے بعد دہشت گردوں کا ٹرائل کہاں ہوگا؟ جنہوں نے کل 23 جوان شہید کیے، ان کا ٹرائل اب کس قانون کے تحت ہوگا؟ اٹارنی جنرل نے ملٹری کورٹس میں ٹرائل چلانے کی مشروط اجازت دینے کی استدعا کی، جس کو عدالت نے منظور کر لیا۔ عدالت نے فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے کیس کی سماعت جنوری کے تیسرے ہفتے تک ملتوی کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیراعظم نواز شریف کو العزیزیہ ریفرنس میں بری کرنے کے حوالے سے مختصر تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ تفصیلات جانیے اسلام آباد سے اس رپورٹ میں۔ نواز شریف کی اپیلیں منظور، العزیزیہ ریفرنس میں بھی بری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے مختصر فیصلے میں لکھا ہے کہ 24 دسمبر 2018 کا احتساب عدالت کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے، اور سابق وزیراعظم نواز شریف کی اپیلیں منظور کرتے ہوئے انہیں العزیزیہ ریفرنس میں بھی بری قرار دیا جاتا ہے۔ کالعدم قرار دیے جانے کی تفصیلی وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر صافہ کیس میں فرد جرم عائد کرتے ہوئے سماعت کل تک ملتوی کر دی ہے۔ پی ٹی آئی کے وکلاء نے کہا کہ کیسی فرد جرم؟ ہمارے سامنے نہ تو فرد جرم لگی اور نہ ہی ملزمان نے دستخط کیے۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی مشکلات بڑھ گئیں۔ سائفر کیس میں فرد جرم عائد، توہین الیکشن کمیشن کیس میں فرد جرم 19 دسمبر کو لگے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے 2 صفحات پر مشتمل چارج شیٹ پڑھ کر سنائی۔ ملزمان پر فرد جرم میں 3 مختلف الزامات عائد کیے گئے۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے بطور وزیر اعظم اور شاہ محمود قریشی نے بطور وزیر خارجہ سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی۔ ملزمان نے 27 مارچ 2022 کو سیکرٹ ڈاکومنٹ کو
عوامی ریلی میں لہرایا۔ ملزمان نے جان بوجھ کر ذاتی مفادات کے لیے سائفر کو استعمال کیا۔ ملزمان کے غیر قانونی اقدام سے ملکی تشخص، سیکیورٹی اور خارجہ معاملات کو نقصان پہنچا۔ ملزمان نے صحت جرم سے انکار کر دیا۔ ادھر ملکی تاریخ میں پہلی بار الیکشن کمیشن بینچ نے اڈیالہ جیل میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمشنر کیس کی سماعت اور فرد جرم کی کارروائی 19 دسمبر تک مؤخر کر دی۔ توشہ خانہ کیس میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست سے ضمانت قبل از گرفتاری مسترد کر دی گئی۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست 20 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ بشرا بی بی کی توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ضمانت میں 20 دسمبر تک توسیع کر دی گئی۔ توشہ خانہ کیس میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری مسترد۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست 20 دسمبر تک ملتوی۔ بشرا بی بی کی توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ضمانت میں 20 دسمبر تک توسیع۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے اڈیالہ جیل میں ضمانت کی 4 درخواستوں پر سماعت کی۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب، تفتیشی ٹیم، سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے وکیل لطیف کوسا عدالت میں پیش ہوئے۔ نیب کی جانب سے توشہ خانہ کیس میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت مسترد کرنے کی استدعا کی گئی۔ فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر عدالت نے بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں توثیق کر دی۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب سردار مظفر عباسی نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے وارنٹ گرفتاری کی تعمیل کرائی اور نیب نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی توشہ خانہ کیس میں گرفتاری ڈال دی، جنہیں آج عدالت میں پیش کر کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کی سرٹیفکیٹ کے اجرا کا یہ معاملہ ہے۔ الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق اعتراضات دور کرنے کا ایک اور موقع دے دیا ہے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کو 18 دسمبر کو طلب کر لیا۔ تفصیل کے لیے اسلام آباد سے رپورٹ۔ پاکستان تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات کے سرٹیفکیٹ کے اجرا کا معاملہ۔ پی ٹی آئی کو انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق اعتراضات دور کرنے کا ایک اور موقع۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی رہنماؤں کو 18 دسمبر کو طلب کر لیا۔ الیکشن کمیشن کے مطابق پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات الیکشن ایکٹ کی شقوں کا تقاضا پورا نہیں کرتا۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق مزید وضاحت کے لیے 7 دسمبر کو ایک نوٹس بھجوایا گیا تھا۔ پی ٹی آئی نے نوٹس کا جواب 8 دسمبر کو جمع کرایا۔ الیکشن کمیشن نے جائزے کے بعد پی ٹی آئی کے جواب کو ناکافی قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن کے نوٹس میں کہا گیا ہے کہ بادی النظر میں پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات الیکشن ایکٹ اور پارٹی آئین سے متصادم ہیں۔ گران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا ہے کہ دہشت گرد ہاری ہوئی اور ہم جیتی ہوئی جنگ لڑ رہے ہیں۔ دہشت گرد ہمیں کبھی خوف زدہ نہیں کر سکتے۔ نگران وزیر اعظم نے ڈی آئی خان دہشت گرد حملے میں زخمی افراد کی عیادت کے بعد گفتگو میں کہا کہ دہشت گرد کوئی بھی حربہ استعمال کر لیں کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ جو حملہ آور ہیں ان بدبختوں کو یہ میں بتاتا چلوں کہ یہ جنگ آپ آلریڈی ہار چکے ہیں۔ انشاءاللہ یہ جنگ جیتی ہوئی ہے اور یہ ریاست پاکستان نے جیت لی ہے یہ لڑائی۔ صرف اس کا اعلان ہونا باقی ہے، اس کے وقت کا تعین ہونا باقی ہے۔ اس بیچ میں کہیں ہمیں نقصان ہوگا، کہیں دشمن کو نقصان ہوگا، لیکن ہاری ہوئی جنگ وہ لڑ رہے ہیں، جیتی ہوئی جنگ ہم لڑ رہے ہیں الحمدللہ۔ اس جیتی ہوئی جنگ کے سنگ جو لوگ ہیں وہ اس جہان میں بھی اور آنے والے جہان میں بھی سرخرو ہیں۔ وہ اپنے اللہ اور اللہ کے رسول کے ہاں اس کے درگاہ میں حارس کے طور پہ، اپنی سرزمین کے حفاظت کرنے والے کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں۔ کوئی خوفزدہ نہیں ہوگا۔ جتنی دیر تک لڑنا چاہتے ہیں یہ خواہش اور یہ ضد بھی پوری کر لیں۔ کئی ہزار ہمارے شہید ہوئے ہیں، کئی ہزار تیار ہیں اس کے لیے۔ نو سرنڈر، نو ریٹریٹ۔ یہ ایک حملہ کریں گے، ہم 10 قدم آگے بڑھائیں گے۔ نواز شریف نے کہا ہے کہ انتقام نہیں لینا چاہتا لیکن حساب لینا تو بنتا ہے۔ انہوں نے کبھی جنرل باجوہ یا جنرل راحیل شریف کے خلاف سازش نہیں کی۔ ان کے خلاف سازش میں کون کون شامل تھا؟ عوام کو اس سازش کا نوٹس لینا چاہیے۔ اس کا پتہ چلنا چاہیے کہ مجھے اقامہ پر جس بینچ نے نکالا اس کے حکم پر ہی مجھ پر جھوٹے مقدمات بنے۔ ملک کو کھلنڈروں کے حوالے نہیں کیا جا سکتا۔ جو اس سب کا ذمہ دار ہے اس سے حساب لینا چاہیے۔ قائد نون لیگ نواز شریف کا پارلیمانی بورڈ سے خطاب۔ اقامہ پہ آپ یعنی کہ ایک وزیر اعظم کو نکال رہے ہیں، سسلین مافیا کہہ رہے ہیں، اس کو گاڈ فادر کہہ رہے ہیں آپ،
ये जजेस कभी इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं? आज वो झूठ बिल्कुल हवा में उड़ गया है। मैं नहीं चाहता कि कोई इंतकाम लिया जाए, लेकिन हिसाब तो लेना बनता है। ये तो पूछना चाहिए कि ऐसा किया क्यों इस मुल्क के साथ? ये इतनी बड़ी साजिश है इस मुल्क के खिलाफ जिसका आप अंदाजा नहीं कर सकते, और 25 करोड़ अवाम को इसका नोटिस लेना चाहिए। लेकिन ये मामला बहुत सीरियस है। वो कौन लोग हैं जिन्होंने ये काम किया और क्यों किया? मैंने तो जनरल बाजवा के खिलाफ कोई साजिश नहीं की, कभी नहीं की। ना मैंने कभी जनरल राहिल शरीफ के खिलाफ कभी साजिश की है, ना कभी किसी और के खिलाफ कभी कोई साजिश की है। हमने तो अपना काम किया है। बताएं वो किस तरह से जस्टिफाई करते हैं ये सारा एक्शन जो उन्होंने इस कौम के खिलाफ किया है। मेरी वजह से मैंने क्या बिगाड़ा था वो उस बेंच का, जिस बेंच ने ये सिसलिन माफिया भी कहा 1947 से ऐसा होता रहा है, और ना जाने कब तक होता रहेगा अगर हमने सबक ना सीखा। इंशाअल्लाह 8 फरवरी को अवाम पर मुश्तमिल अब सबसे बड़ी JIT बनेगी, इंशाअल्लाह सबसे बड़ी अदालत भी बनेगी, तो इंशाअल्लाह वो फिर तारीखी फैसला देगी। बिलावल भुट्टो ने कहा है कि आपस में लड़ते रहेंगे तो दहशतगर्द फायदा उठाते रहेंगे। दहशतगर्दों से मुज़ाकरात के फैसले ने पाकिस्तान को 10 साल पीछे धकेल दिया। सियासी इख्तलाफात छोड़कर मसाइल का मुकाबला करना है। हम चाहते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद को इंसाफ दिलाया जाए, तारीख और लॉ बुक को दुरुस्त किया जाए। क्या अदालत किसी सूरत में कत्ल करा सकती है? अगर एक दूसरे की टांग खींचते रहे तो किसी मसले का हल नहीं निकाल सकते। वो पेशावर हाई कोर्ट बार से खिताब कर रहे थे। हमने अफगानिस्तान को पाकिस्तान में स्ट्रेटेजिक डेप्थ दिलवाया है। हमारा पाकिस्तान की पुलिस, हमारा पाकिस्तान के फौजी सिपाही और हमारे अवाम शहीद होते जा रहे हैं। हम चाहते हैं कि इस संगीन जुर्म का इन्वेस्टिगेशन किया जाए, एहतसाब हो, मुल्क और कौम को बताया जाए कि उनके खून पे सौदा कैसे हुआ, क्यों हुआ, किसने किया। जुडिशल रेफरेंस से ज़रूर कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इस तरीके से इंसाफ दिलवाया जाए कि तारीख को दुरुस्त किया जाए, उन सब को बेनकाब किया जाए जो इस कत्ल में मुलव्विस थे। हमेशा के लिए ये दरवाज़ा बंद करें कि कोई ये सोचे भी कि वो किसी जज को डिक्टेशन दिलवा सकते हैं, कि वो किसी के खिलाफ कोई फैसला दिलवा सकते हैं। मेरा क्वेश्चन ऑफ लॉ ये है कि क्या अदालत कत्ल कर सकता है? दूसरा मेरा एक जो क्वेश्चन ऑफ लॉ है, किसी जज साहब ने फैसला किया कि मैंने डैम बनाना और मैंने बस डैम ही बनाना है। क्वेश्चन ऑफ लॉ का सवाल करने वाला कौन था? क्या किसी चीफ जस्टिस साहब के हक है कि अगर वो किसी शहर से ताल्लुक रखे तो वो फैसला करे कि 1950s का जो कराची था वो तो ज़बरदस्त था, उसके बाद आप लोगों ने इत्तेफाक किया तो मैं वैसे कराची खड़ा कर दूंगा। वो कैसे? गरीबों का घर तबाह करना। वहां जब ये फैसले किए जा रहे थे, कहा था क्वेश्चन ऑफ लॉ, कि क्वेश्चन ऑफ लॉ तो सिर्फ तब पूछा जाता है जब कायदे आवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को दहाइयों बाद, 2 नस्लों बाद इंसाफ की बात आ जाता है। निगरान वज़ीर तजारत डॉक्टर गोहर एजाज इन दिनों चीन के दौरे पर हैं। वज़ीर तजारत ने चीन में हैंगली ग्रुप हेडक्वार्टर्स का दौरा भी किया। मुल्की बरामदात को 100 अरब डॉलर, मुईशत को 1000 अरब डॉलर तक पहुँचाने का मिशन। निगरान वज़ीर तजारत गोहर एजाज तिजारती वफद के हमरा दौरा चीन पर मौजूद। अहम मुलाकात। निगरान वज़ीर तजारत डॉक्टर गोहर एजाज ने चीन में हैंगली ग्रुप हेडक्वार्टर्स का दौरा किया। दौरे के दौरान तिजारती तावन के नए मौक़ों की निशानदेही की गई। हैंगली ग्रुप ऑयल रिफाइनिंग, पेट्रोकेमिकल्स, पॉलिस्टर्स और टेक्सटाइल के शोबे में एक अहम इदारा है। चीनी तिजारती वफद से मुलाकात के मौके पर गोहर एजाज का कहना था कि चीनी सनतकारों के लिए पाकिस्तान में सरमायाकारी का ये बेहतरीन वक्त है। चीन का निजी शोबा आगे बढ़कर पाकिस्तान में सरमायाकारी करे। चीनी सनतकारों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम की जाएंगी। वज़ीर तिजारत का कहना था कि खसूसी सरमायाकारी कौंसल सनतकारों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल कर रही है। गैर मुल्की सरमायाकारी की राह में हायल रुकावटें खत्म की जा रही हैं। वज़ीर तिजारत डॉक्टर गोहर एजाज ने सोजोहो म्यूनिसिपल गवर्नमेंट के मेयर के साथ भी मुलाकात की। मुलाकात में पाकिस्तान और सोजोहो के दरमियान ताउन के इम्कानात पर तबादला ख्याल किया गया। बेल्ट एंड रोड मंसूबे के कनेक्टिविटी और ताउन के हवाले से भी बातचीत की गई।